शेख फारूक साहब, आपसे एक जानना चाहेंगे, जैसे बखूबी आप जो है सियासत के बारे में हमारे नाजरीन को भी बता रहे थे, तो ये जो है आप बताएं कि जो है कुरान और हदीस में या जो खलीफा इस्लाम के अंदर रहे हैं, तो या जो रहबर हैं, रहनुमाई किए हैं समाज का, तो उन लोगों से सियासत का जो रोल है, जो भूमिकाएं हैं, मिसाल के तौर पर जो है ज़रा वाज़ेह किया जाए ताकि हमारे जो नाजरीन हैं इस बात को और बखूबी वजाहत के साथ समझ सकें। बिस्मिल्लाह व बिही नस्तईन व सल्लल्लाहु अला नबीना मुहम्मद व अला आलिहि व सहबिही व सल्लम तस्लीमन कसीरा अम्मा बाद। मुहतरम नाज़रीन इकराम, जो मुझे सवाल आया है उस सवाल की रोशनी में चंद बातें अर्ज़ करूँगा कि ये सियासत जो हमारे खुलफा राशिदीन अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद खलीफतुल मुस्लिमीन अबू बकर, उमर, उस्मान, अली, ये चारों खलीफा, इन्होंने जो सियासत किया या सियासत की, इनके क्या रोल रहे हैं सियासत में, सियासत के मैदान में, इसके बारे में सरसरी तौर पर हम जानते हैं। मुहतरम सामीन किराम, अबू बकर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफ़ात के बाद खलीफा बनाए गए और उनकी खिलाफत 2 साल 6 महीने तक चली और उनको कई चीज़ों का सामना करना पड़ा। मुर्तद्दीन, जो लोग इस्लाम से रिद्दत इख्तियार कर चुके थे, ज़कात देने से इनकार कर चुके थे, ये सब लोगों से निमटते सिमटते उनका 2.5 साला मुद्दत ख़त्म हो गया। वो उसके बाद वो अल्लाह के प्यारे हो गए। उनके बाद खलीफा सानी उमर बिन ख़त्ताब रज़ियल्लाहु तआला अन्हु आए और ख़िलाफ़त के बाब में उन्होंने एक नया बाब कायम किया और ऐसी सियासत की कुरान हदीस के और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरीके पर रहते हुए दुनिया उनकी मिसाल कायम करने से कासिर है। तारीख़ उन जैसी मिसाल पेश नहीं कर सकती है। उन्होंने तकरीबन 10 साला मुद्दत खिलाफत में ऐसे ऐसे काम किए, ऐसे ऐसे कारनामे अंजाम दिए, तारीख़ उनकी मिसाल पेश नहीं कर सकती। जैसा कि फ़ौजी सिस्टम, उनकी पेंशन और उनके तनख्वाहें, डाक का सिस्टम, शाहराहें तैयार करना, वेटिंग रूम तैयार करना, सड़कें बनवाना, यतीमों, बेवाओं और मजबूरों को भत्ता देना, जितनी फ़ौजी सिस्टम हुकूमत चलानी यानी हुकूमत कायम करनी और उनको कैसे चलाया जाए, जितनी सारी सहूलत, जितनी सारी इंतज़ामात हो सकते हैं, सब उन्होंने ये किया। ऐसे थे यहाँ तक कि बाबा हिंद गांधी जी भी उनका ज़िक्र करते थे कि सियासत अगर किसी ने की और इंसाफ, अदल इंसाफ अगर किया तो उमर फ़ारूक थे। उमर फ़ारूक की सियासत बहुत अच्छी सियासत थी। उन्होंने इस कम मुद्दत में जो जो कारनामे अंजाम दिए, सफ़हात भर जाएंगे उसको तहरीर करने में और कलमबंद करने में। तो मेरे भाइयों, वो ऐसे खलीफा थे कि रातों को गश्त लगाते थे कि कहीं रियाया पब्लिक परेशानी में मुब्तला नहीं है। वो रातों में गश्त लगाते थे। एक मरतबा का वाक़या है, रातों में गश्त लगा रहे थे, घूम रहे थे, घूमते घूमते एक घर के पास से रोने की आवाज़ आ रही थी। घर के पास से रोने की आवाज़ आ रही थी तो वहीं पे वो रुक गए और जो आवाज़ आ रही थी, किसी औरत की आवाज़ आ रही थी जो दर्द विलादत से वो कराह रही थी और शिकवा शिकायत कर रही थी अल्लाह ताला को कि काश के मेरा शौहर अभी होता जो कि फ़ौज में भर्ती था, काश कि मेरा शौहर मेरे पास होता तो मेरी मदद करता, मेरा सहारा बनता। और वो रो रही थी और कुछ गुनगुना रही थी अशार। उमर फ़ारूक उस घर में निशान लगाकर चले गए। बाद में ख़बर लिए पता चला उस औरत का जो शौहर है वो फ़ौज में सरहद पर हैं और कई महीनों से हैं। उसके बाद उन्होंने अपनी बेटी हफ्सा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा से पूछा कि एक शौहर अपनी बीवी से कितना दिन तक
غائب رہ سکتا ہے، باہر کتنا دن تک رہ سکتا ہے؟ ایک عورت اپنے شوہر کا انتظار، یعنی شوہر کی غیر موجودگی میں کتنے دن تک صبر کر سکتی ہے؟ تو وہ شرمائی کہ ابا جان مجھ سے یہ سوال کر رہے ہیں۔ باپ نے کہا کہ بیٹی، پبلک کا رعایا کا مسئلہ ہے، بولنا بہت ضروری ہے، آپ شرم نہ کریں، بہت بڑا مسئلہ پیش آیا۔ تو انہوں نے کہا کہ ابا جان، ایک عورت اپنے شوہر کے بغیر 4 مہینے سے زیادہ نہیں رہ سکتی۔ تو انہوں نے فوراً ایک قرار پیش کیا کہ کوئی فوج میں 4 مہینے سے زیادہ نہ رہے، 4 مہینہ جب ہو جائے تو گھر پہ آئے، اپنی بیوی بال بچوں سے ملاقات کر کے دوبارہ جائے۔ تو اس میں عمر فاروق کا ایک قرار، حکیمانہ فیصلہ اس کو کہا جاتا ہے۔ اسی طریقے سے ایک بار وہ گشت لگا رہے تھے عمر فاروق، اور حاکم پر ضروری ہے کہ گشت لگائے، راتوں کو دیکھے کون کس مصیبت میں ہے، کون آرام میں، کون مصیبت میں ہے۔ تو ایک مرتبہ ایک گھر میں کچھ بچے کے رونے کی آواز آ رہی تھی، اور وہ ماں، بچے بھوک سے نڈھال ہو رہے تھے، پریشان تھے۔ وہ ماں بچے کو سلانے کے لیے چولہے میں ہانڈی دے کر اس میں کچھ پانی رکھ دیا اور اس کو کھولا رہی تھی، پھٹا رہی تھی پانی کو، تاکہ بچے لوگوں کو پتہ چل جائے کہ میری امی کچھ پکا رہی ہے، حالانکہ گھر میں کچھ تھا ہی نہیں، کیا پکائے۔ لیکن وہ ماں بچوں کو سلانے کے غرض سے ہانڈی میں کچھ ابال رہی تھی۔ عمر فاروق کو پتہ چلا تو صبح گیہوں اور گوشت وغیرہ بھیجوایا۔ عمر الفاروق کا وہ تاریخی جملہ جو انہوں نے اپنے عہد سیاست میں کہا تھا، ان کا کہنا تھا اگر کوئی جنگل میں جانور یا پرندہ بھوکا مر جائے تو اس کا ذمہ دار عمر فاروق ہوگا، اور قیامت کے روز عمر فاروق سے اس کا حساب لیا جائے گا۔ جس حاکم کے اندر یہ خوف ہو کہ اللہ تعالیٰ میرا محاسبہ کرے گا قیامت کے روز، تو وہ سیاست کون سی سیاست کرے گا؟ میرے بھائیوں، سمجھنے کی ضرورت ہے۔ اسی طریقے سے عمر، عثمان، علی، اس کے بعد خلیفہ خامس جن کو کہا جاتا ہے عمر بن عبدالعزیز، چاروں خلیفہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی طرز سے طرز حکومت پر خلافت کیا۔ اس کے بعد علی کے بعد ظلم، زیادتی، بربریت کا ایک جال پھیل گیا۔ اس کے بعد عمر بن عبدالعزیز آئے، جن کو خلیفہ خامسہ کہا جاتا ہے، 5ویں نمبر کے خلیفہ جن کو کہا جاتا ہے۔ عمر بن عبدالعزیز محض 2 سال کچھ مہینے حکومت کیا۔ انہوں نے قلیل مدت خلافت میں انہوں نے وہ کام کیا جس کی مثال تاریخ پیش کرنے سے قاصر ہے۔ عمر بن عبدالعزیز کے زمانے میں لوگ صدقات اور خیرات لے کر کھڑے رہتے تھے، لوگ مالا مال ہو گئے تھے۔ انہوں نے وہ سیاست کی تھی، یہاں تک کہ بیت المال میں گیہوں، اناج وغیرہ سڑنے لگے۔ لوگوں نے شکایت کیا، امیر المومنین، اناج سب خراب ہو رہے ہیں، آپ کیوں نہیں بانٹ دیتے ہیں، بٹوا کیوں نہیں دیتے ہیں، لوگوں میں تقسیم کر دیجیے۔ حالانکہ اس وقت لینے والا کوئی تھا نہیں۔ تو انہوں نے کہا تھا ایک تاریخی جملہ، اپنے جو ذمہ دار تھے بیت المال کے، ان سے کہا تھا انصر القمح علی رؤوس الجبال حتی لا یقول جاع طیر فی بلاد المسلمین۔ کہتے ہیں کہ اناج جو خراب ہو رہے ہیں ان کو لے جا کر پہاڑوں میں، کھیتوں میں پھینک دو، تاکہ کوئی پرندہ بھوکا نہ رہے۔ عمر بن عبدالعزیز کا وہ تاریخی واقعہ جو ان کے عہد میں پیش آیا کہ انہوں نے ایک سیاست کا ایک ایسا ماحول تیار کیا، ایسی سیاست کی کہ لوگ امن و امان ہو گئے، لوگ اپنی جان، اپنے مال، اپنی عزت آبرو کے بارے میں مامون ہو گئے۔
بے خوف ہو گئے. یہاں تک کہ جنگلات میں جانور بھی ایک دوسرے پر اتیاچار ظلم زیادتی نہیں کرتا. ایک مرتبہ کا واقعہ ہے کہ ایک چرواہے نے کہا کہ آج عمر بن عبدالعزیز کا انتقال ہو گیا. تو اس سے کسی نے پوچھا کہ کیسے پتہ چلا کہ آج عمر بن عبدالعزیز کا انتقال ہو گیا؟ تو انہوں نے کہا کہ آج بھیڑیے نے میری بکری پر حملہ کیا. آج کسی بھیڑیے نے میری بکری پر حملہ کیا جس کی وجہ سے میں نے بتایا. بعد میں پتہ چلا واقعی عمر بن عبدالعزیز کا انتقال ہو گیا. تو ایسے لوگ تھے جنہوں نے سیاست کے باب میں ایک سنہرا باب قائم کیا. سیاست کے باب میں ایک تاریخ مقرر کر دی. ان کی مثال خود وہ لوگ ہیں، ان کی مثال دنیا پیش نہیں کر سکتی. یہ اصل سیاست کے اصل ہیرو یہ لوگ ہیں جو ہمارے سلف صالحین ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.